یاد وفا ملک قادر خان بابر مرحوم پاکر سال چادری نور زمان بابر نیسا پاکر سال موست وار کام سب کس بلا دی آیا نو ملک حسن ملک زفران رئیسا پاکر کہاں بابر جوان عجیب سے جران کے پیڑا مکہ خوش آمدید موست وار عظیم الشان جلسہ یہاں بمقام بھوڑ بانی جلسہ عزت امام جناب نمبردار چودھری علی رضا کھروال رئیسا بھوڑ چیف جلسہ معروف شخصیت چودھری ساجد المعروف بلالا رئیسا بھوڑ زیر سرپرستی آل نبی اولاد علی لائے کے ساتھ احترام پیر سید بابا عطا حسین شاہ آستانہ عالیہ رانا سادا خصوصی دعوان علیہ نے بھوڑ و سنگت سہی تمام بازے دادی صاحبان دا اور پھر دے موجود تمام شوقینہ دا بے انتہا مشکور بانیان دی طرف اور انتظامی دی طرف تشریف آوری دے بے انتہا ممنون بے انتہا شکر گزار گزارش ہے کہ جتنے تشریف رکھی اتھے اپنی اپنی جگہ تے بہ کے جلسے ویکھنا انشاءاللہ اج جلسے دا سواد آسی اور اگلے اور سٹیج تے جڑے صاحباں تشریف فرما مقامی حضرات بانیان دی طرف اعلان ہے کہ مہربانی کرنی مقامی حضرات نہ کرسیاں چھوڑ دے سو چودھری امین خان رئیسا پرا بہادر جناب کا مارکیٹنگ جناب بہت شکریہ جناب لیاقت بھٹ صاحب اس جلسے نال خصوصی تاون بڑی مہربانی موسٹ ویلکم بڑی مہربانی موسٹ ویلکم سر بسم اللہ جی آئے نو کیا بات ہے جی چودھری نمبردار چودھری اعجاز خان رئیس اعظم بھوڑ چودھری سجاد رئیس اعظم بھوڑ چودھری اخلاق رئیس موسٹ ویلکم ساتھ بسم اللہ جی آئے نو چودھری عمران ڈھوکیا رئیسا بھون چودھری فراسس چودھری ریاست ڈھوکیا رئیسا بھون چودھری ظفر عباس رئیس صاحب چاگا کر سکتے
بسم اللہ جی آئے لو کیا بات ہے چودھری فضل عباس رئیس صاحب تھوا ہمائیوں جناب نیوا سادہ دلال دانچا کر دیا جناب آئے ہائے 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 جڑے اپنے ہون تے باقی میں سیاست دان تے دل بھائی میں نہ جڑا
میرا کہنا میں الیکشن لڑا تھا تو میرے مقابلے چ الیکشن لڑی اس تو بعد تو آ کے بتا دا تھا میں سنگل نہیں میں جڑی گئی سا جی بھائی جان ہن مہربانی کرو سارے بندے پیر دے باہر تشریف کرو تے مہربانی کرو جی دل لگا ڈھوکیاں جانے چوہدری نے کو ڈھوکیاں گوڑ نہ بسم اللہ بسم اللہ کرا فخرے ضلع جگوال خانتا سلطان دار سچا موتی پاچہان والا خان دا سر خان پٹھان رئیسا پاچہان جی آرام نال باغی جناب نے گبران دلکا کرائی ندیم کرسان بھارت لال چودھری آصف رسید قمری جٹ بسم اللہ جی بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا شابا بھونا لیا شابا شابا ترابیا لیا شابا بسم اللہ شابا بھونا لیا چودھری آصف رئیسا مرحال چودھری آصف رئیسا مرحال کیا بات ہے جناب ہمارے بابا سلیم کا دیال رئیسا بچیاں جناب جبل کی نیزان بڑی مہربانی سد بسم اللہ جی ہے یہ ساڑھے سامنے دان کو فون سے نکرا چودھری ارشد رئیسا مرحال چودھری آصف رئیسا مرحال جناب دامال کی دیجو دان تو فون اور نکرا جناب چودھری آصف رئیسا مرحال چودھری ارشد رئیسا مرحال جی دار سٹارٹنگ پوائنٹ جوڑے گئے جناب ملک محمد سلیم دا پیار رئیسا کھچیاں جناب دلال پارے پلے اندر دان جناب حاجی ملک نیاز حسین رئیسا ملک وال دان تھوڑے سامنے جناب طوفان تے نفرا چودھری محمد آصف فرحال چودھری ارشاد فرحال سد بسم اللہ جی اینو جناب مرضی نجور دان تھوڑے سامنے مرحال کے جناب تمام ثقافتی پروگرام اور تمام جلسے دی سی ڈی حاصل کرنے واسطے گجر پروڈکشن کا نام یاد رکھو معیار بھی ہمارا اور انداز بھی الگ مہربانی جناب حیات دیرا دوے چودھری ارشد رئیسا پرہار جی مغزی چولے دی پرت کے تکنا کرم نوازی کھولے دی جی دادا کرے سے ادب ملک والدا واگی جناب عمران کرسان کرائی ندیم کرسان پر دادا ملک اصل صدر کی اعلی شاہ زندہ باد جی زندہ باد جی او چودھری عمران رئیسا فون حیاتی دراز ہوئے دادے دتیال لال دی مبارکہ جناب ملک محمد سلیم دتیال کامیاب پھیرے دی مبارکہ دادے ہر پیڑ گج کے وسطے سارا شروع تو کیم میارے سارے سرف کی کئی نو فل کوئی نہیں بہ جان دے سجن چوتھارے گل ہر ایک جو پھر جانتے ہاں تو کوئی تیرا نہیں فنکارے ڈنگا وال بھی کوئی نہیں کر سکتا اور رب ملو جے نہ ہارے شاہ کیر اللہ جل صاحب مقام تھی باہر مان ان شاء اللہ دان بخشی جنا آواز فن فخرے دان دان جیوی والا چودھری عادل لومان جیوا چودھری صادق جیوا رہی صاحب روال دان بخشی جنا وقت وزیر اعظم دان جیوی والا ان شاء
جی ماما سلیم روالہ ہوری جناب دادان سٹارٹنگ پوائنٹ